बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आतिफ आरिफ ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इमरान खान की रिहाई के सियासी पंडितों के दावे और रूस और अफ़गान तालिबान की जो है वो पार्टनरशिप वो कैसे, और तीसरा ईरान जो है वो सख्त गुस्से में, और इसके अलावा महंगा पेट्रोल, जंगी बहरान, लॉकडाउन नुमा पाबंदियाँ, अवाम की खामोश चीख, ये कैस क्या सूरत हाल चल रही है, इन सब पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि रूस का अफ़गान तालिबान के साथ जो है मुकम्मल शराकत दारी कायम करने का ऐलान, और ये बहुत बड़ा ऐलान है। याद रखें कि तालिबान के साथ मामलात और ईरान के साथ मामलात ये खत्ते में गेम चेंजर साबित होगा, क्योंकि एक तरफ ईरान का भी मामला है, ईरान के साथ भी वो खड़े हैं। तो रूस ने कहा है अफ़गानिस्तान में बरसर इक़्तिदार तालिबान हुकूमत के साथ मुकम्मल शराकत दारी कायम कर रहा है। खत्ते के दीगर ममालिक को भी काबुल के साथ ताउन बढ़ाने की तरगीब दे रहा है। रूस की सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी सरगई ने कहा है कि काबुल के साथ ताउन खत्ते की सिक्योरिटी और तरक्की के लिए नहायत अहम है। उन्होंने बताया कि मास्को तालिबान के साथ अमली और हकीकत पसंदाना मुकालमा आगे बढ़ा रहा है, जिसमें सिक्योरिटी, तिजारत, सकाफत और इंसानी इमदाद के शोबे शामिल हैं। तो याद रखें कि कल के दुश्मन आज के दोस्त कैसे बन गए। ये अब देखें, दुनिया तब्दील हो रही है। उसकी वजह कि ये इससे पहले जब सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ अफ़गान तालिबान ही जंग में लड़े और उनके ख़िलाफ़ जहाद किया, वो सारा कुछ हमारे सामने है। तो उसके साथ देखें कि खत्ते में जो मामला हैं ना वो चेंज होते जा रहे हैं। एक तरफ शी जिनपिंग के पास ट्रंप पहुँचे और चाइना ने वाज़ह तौर पर कहा कि ताइवान के मसले पर बात जो है ना वो काबिल कबूल नहीं है। सीधा सीधा लब्बे लबाब ये है। ईरानी अपना चाइनीज़ वजारत खारजा ने ये बयान भी जारी किया है। और इसी तरह आप देखें खत्ते में बिल्कुल मामला तब्दील हो रहे हैं। नेतन्याहू का अमारात का खुफिया दौरा, अमारात का जो रद्द अमल आना उस पर वो कि हमने नहीं दौरा हुआ, और उधर से इसराइल का कहना है कि दौरा हुआ, उस पर भी रद्द अमल आया अपना ईरान के खिलाफ। अब्बास अरागची ने कहा कि ईरान के ख़िलाफ़ साजिश करने वालों का एहतसाब किया जाएगा, इसराइल के साथ मिलकर ईरान के ख़िलाफ़ साजिश करने वालों का एहतसाब किया जाएगा, और ईरानी अवाम के ख़िलाफ़ दुश्मनी इख्तियार करना एक अहम काना जुआ है, और ऐसे नासर दुश्मन क़ुव्वतों के साथ खड़े हैं, इन्हें अपने इक़दामात का जवाब देना होगा। तो ये उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह लाइन ली है। इससे पहले आपको इल्म में होना चाहिए कि अपना अरब अमारात पर, बहरीन पर, कुवैत पर ईरान ने वाज़ेह तौर पर हमले किए, और ईरान का ये क्लेम था कि जनाब इधर से हमले हुए हैं तो हमने जवाबन हमले किए हैं। और ये चीज़ें अब मीडिया जो है वो सामने ला रहा है और सच साबित हो रही हैं। तो ईरान का मौक़िफ़ हर हवाले से सच साबित हो रहा है। और दूसरा, ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि हमने आबना हरमुज़ में कोई रुकावट पैदा नहीं की, नाकाबंदी अमेरिका ने मुसल्लत की है। और उन्होंने कहा यूएई ईरान मुखालफ कार्रवाइयों में बराह रास्त मुलव्वस था। ये ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने आज बात की है, और यूएई इसकी तरदीद कर रहा है। तो देखते हैं आइंदा आने वाले दिनों में खत्ते में क्या सूरत हाल बनती है, क्योंकि एक तरफ सदर ट्रंप का दौरा चीन, रूस का आप लिंक करें कि तालिबान के साथ शराकत दारी, ये खत्ते में एक नई गेम चेंज होगी। और ये याद रखें, रूस और चीन अलहदा नहीं है। तो अब देखते हैं कि खत्ते में सूरत हाल जो है ना ये अक्सर तब्दील होने जा रही है। और इसके साथ साथ ही अब इमरान खान के रिहाई के जो है ना वो दावे आने शुरू हो गए हैं। सियासी पंडित दावे कर रहे हैं। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जमान नदीम अफजल चंद ने यह पेशगोई की है कि इस साल इमरान खान की रिहाई हो जाएगी। इमरान खान को 3 साल हो गए हैं। सियासी लीडर को ज़्यादा अर्सा तक कैद नहीं रखा जा सकता। रास्ता अदालतों का ही होगा। जब हालात नॉर्मल होंगे तो अदालतें भी नॉर्मल हो जाएंगी। इमरान खान को सियासी जमातों से डील करना होगी, लेकिन ये डील नहीं कहलाएगी, क्योंकि मिसाक जमहूरियत को कोई डील नहीं कहता। तो ये बात अब ये करना शुरू हो गए हैं। इसकी मैं वजूहात आपको बता देता हूँ कि इमरान खान के साथ चूँकि अवाम की अक्सरियत खड़ी है, मुल्क इनसे चल नहीं रहा, मैशत तबाह हाल है,
ہر چیز میں ستیاناش کر دیا گیا ہے، اور اب ان کے اپنے اختلافات بھی شروع ہو چکے ہیں، جیسے کہ صدر زرداری کو صدارت سے ہٹانے کا معاملہ جو اس کی چہم گوئیاں ہو رہی ہیں، اس کا بھی ندیم افضل چند نے کہا کہ صدر زرداری استعفیٰ نہیں دیں گے، تو استعفیٰ نہیں دیں گے تو 2/3 اکثریت سے انہیں فارغ نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہی ہے کہ ڈنڈے کے زور پر اگر انہیں فارغ کیا جائے تو کیا جائے، اس کے علاوہ تو کوئی حل نظر نہیں آتا۔ تو اسی لیے ان کے پاس راستے ختم ہو گئے ہیں، اور ملک کی جو معیشت ہے وہ ایک ایسے طرف چلی گئی ہے، ایکسپورٹ ہماری جو ہے وہ کم سے کم ہوتی چلی جا رہی ہیں، ہمارا جو اپنا امپورٹ ہے وہ اس میں بیلنس کوئی نہیں ہے، تو بجلی کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ لیکن بات یہ ہے کہ ان کے جتنے اقدامات ہیں وہ عوام کے حق میں نہیں، ایک بھی فیصلہ انہوں نے عوام کے حق میں نہیں کیا، سارے فیصلے اشرافیہ کے حق میں کیے، اور ان کے خلاف لوگوں کے میں جو نفرت ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو سیاسی طور پر تو ان کے پلے کچھ نہیں رہا، اور اب یہی ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ شاید عمران خان ڈیل کر کے سیاستدانوں سے واپس آ جائیں گے۔ تو عمران خان جس کا نام ہے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان نے اگر ڈیل کرنی ہوتی تو وہ جیل میں ہی نہ جاتے، کیونکہ عمران خان ان جیسا دکھنا نہیں چاہتے، ان جیسا بننا نہیں چاہتے، اور یہ چاہتے ہیں کہ کیونکہ یہ عمران خان بن نہیں سکتے، تو یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو بھی لوگ کہیں کہ زرداری صاحب یا نواز شریف صاحب کی طرح وہ بھی ہیں، تو عمران خان یہ نہیں قبول کریں گے۔ اور عمران خان نے واضح طور پر یہ کہا تھا کہ میری آنکھوں میں خوف دیکھنا ان کا خواب ہی رہ جائے گا۔ تو عمران خان تو ابھی تک ڈٹ کر کھڑے ہیں، بے شک ساتھ کھڑے ہونے والے سارے چلے گئے ہیں، لیکن عمران خان نے یہ بات کہی تھی کہ میں اکیلا بھی رہ گیا تو میں لڑوں گا، میں مقابلہ کروں گا، اور وہ مقابلہ کر رہے ہیں، اور انہوں نے ثابت کیا، ثابت قدمی کے ساتھ ان کے مخالفین یہ کہنے پر مجبور ہو گئے۔ اور اب آتے ہیں مہنگا پٹرول، جنگی بحران، لاک ڈاؤن نما پابندیاں اور عوام کی خاموش چیخ۔ دنیا میں جنگ چھڑتی ہے تو عام طور پر اس کے اثرات جو ہیں 3 ملکوں پر پڑتے ہیں، وہ جو جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں، اور تیسرا پاکستان۔ یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ بات بالکل ٹھیک ہے، جہاں پر جنگ لڑ رہی ہو 2 ملک تو ان پر اثرات ہوتے ہیں نا، اور یہاں پاکستان میں تو براہ راست اثرات آ جاتے ہیں۔ ہماری اشرافیہ کو، ہمارے اس نظام کو یہ چیز چاہیے ہوتی ہے کہ جناب کہیں بھی ہو ہم کہیں جناب ہم نازک دور سے گزر رہے ہیں، ہمارا نازک دور جو ہے 77 سال سے وہ ایسے ہی چلتا آ رہا ہے، چاہے دنیا کے کسی کونے میں ہو۔ یوکرین کی جنگ تھی تو پھر بھی پاکستان میں اثرات آئے تھے، پاکستان میں حکومت تبدیل کر دی گئی تھی۔ تو یہ پاکستانی اشرافیہ کا پرانا وتیرہ ہے، لیکن ایک تلخ قومی حقیقت ہے، یہ محسوس ہوتی ہے اور یہ نظر آ رہا ہے۔ پاکستان نہ ہر جنگ کا فریق ہوتا ہے، نہ ہی عالمی بحران کا ذمہ دار، لیکن ہر عالمی بحران کے بعد سب سے پہلے پاکستانی عوام کی جیب کا امتحان شروع ہو جاتا ہے۔ کبھی پٹرول مہنگا، کبھی بجلی مہنگی، کبھی گیس مہنگی، کبھی ٹرانسپورٹ کے کرائے بڑھ جاتے ہیں، اور کبھی دال، آٹا، سبزی، دودھ تک عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو جاتا ہے۔ تو دیکھیں پاکستانیوں کہ پاکستان کا ایک کمال تو ہے، دنیا کے کسی خطے میں جنگ ہو، کسی خطے میں کچھ بھی ہو، لیکن پاکستانیوں کی جیبوں پر ڈاکہ پڑ جاتا ہے، پاکستانیوں کی جیبیں ڈھیلی کی جاتی ہیں، پاکستانیوں کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے، پاکستانیوں کی اوورسیز پاکستانیوں جو باہر ہوتے ہیں ان کی ویسے سنوائی نہیں ہوتی، یہ اپنی ایمبیسی کے باہر لائنیں لگا کر لوگوں کو ٹائم دے کر جو ہے نا ان کی بات نہیں سنتے۔ تو یہ ہماری صورتحال ہے، انہوں نے ہر طرح سے عوام کو نچوڑ کر رکھ دیا ہے، اور عوامی نفرت ان پر شدید ہے۔ اسی لیے سیاسی پنڈت اب یہ پیش گوئیاں کر رہے ہیں کہ لاوا کسی ٹائم پھٹ بھی سکتا ہے، یا معیشت جو ہے وہ ان کو شکست دے گی۔ شکست ان کو ہونی ہے اس نظام کو، یہ یاد رکھیں، یہ نظام جو ہے وہ زیادہ دیر تک چل نہیں سکتا۔ اس کی وجہ کہ عوام کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، یہ آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے عوام میں مزید شدید غصہ آ رہا ہے، اور جو سرمایہ کار ہے، جو پاکستان میں کام کرنے والے لوگ ہیں، انہوں نے بھی سرمایہ نکال کر انہوں نے بھی کہا کہ بھئی ہمارا تو سرمایہ محفوظ نہیں ہے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو سارے فیکٹر مل کر جو ہے نا اس نظام کو کہ جو ہے نا وہ مخالف جا رہے ہیں، اور یہ نظام چل بھی نہیں سکتا۔ نظام انصاف ہمارا ختم ہو چکا ہے، نہ ہونے کے برابر ہے۔ اسی طرح ہر شعبہ جو ہے ہمارا تنزلی کا شکار ہے۔ قرضے جو ہیں وہ میں آج خبر دیکھ رہا تھا کسی کی کہ وہ 93,000 ارب تک پہنچ چکے ہیں، یعنی کہ 1 لاکھ ارب تک پہنچ چکے ہیں۔ تو صورتحال ایسی بن چکی ہے
کہ یہ آخر میں جو ہے نا اڈیالہ جیل میں جا کر ہی ان کو بات کرنی پڑے گی، کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ اڈیالہ جیل والا جو ہے نا اس کے پاس ایک جادو کی جپی ہے، وہ جادو کی جپی ہے اوورسیز پاکستانی، اور اوورسیز پاکستانیوں کا اعتماد بحال ہوگا تو معاملات آگے چلیں گے، سرمایہ کاری ہوگی، قانون بہتر ہوگا، یہ عدالتیں بہتر پرفارم کریں گی، یہ ریفارمز ہوں گی تو پھر معاملات چلیں گے۔ لیکن آپ کہیں گے عمران خان کو سسٹم سے باہر رکھ کر یہ کیا جا سکتا ہے، تو یہ 4 سال سے کر کے انہوں نے دیکھ لیا ہے، اب اسی لیے سیاسی پنڈت یہ پیش گوئیاں کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔